इल्ला अहसाहा, कोई छोटी चीज मगर कोई बड़ी चीज मगर ये कि उसका जिक्र किताब मुबीन के अंदर मौजूद है। फरमा कि आए इब्न अब्बास, हर खुश्क तर का जिक्र कुरान के अंदर मौजूद है, बल्कि 8वें मासूम फरमाते थे कि अगर मेरी सुई भी गिर जाए तो मैं उस सुई को भी कुरान के जरिए से ढूंढ लूंगा। ये कुरान के जरिए, क्योंकि खुदा के पास जो अस्माए आज़म है वो 72 है और उनमें से 71 अस्माए आज़म अइम्मा तारीन को दिए गए हैं। इसमें आज़म रखते हैं। एक शख्स के पास एक इसमें आज़म था, आसिफ बिन बरखिया के पास। वक़ाल अल्लज़ी इंदहु इल्मुम मिनल किताब अना आतीह क़ब्ल अन यर्तद्द इलैका तरफ़ुक। अब इल्म इलाही को समझें, ये वो मदरसे में या दुनियावी स्कूल में पढ़ने वाला ये इल्म नहीं है, बल्कि ये इल्म लदुन्नी है, मिन अल्लाह है। खुदा की तरफ से जो इल्म दिया जाएगा वो बहुत ज़्यादा होगा। एक शख्स को इल्म किताब में से एक हर्फ उसको आता हुआ, उसने क्या कहा? सुलेमान से, क्योंकि हुसैन वारिस अंबिया भी तो हैं और हमारा मौजू यही कि हुसैन मीरास अंबिया रखते हैं। एक शख्स के पास जो जनाब सुलेमान का वसी और खलीफा है, आसिफ बिन बरखिया, उसके पास एक इल्म है। इसमें आज़म में से एक इसमें इसके पास, उसका क्या दावा है? कुरान कहता है वक़ाल अल्लज़ी इंदहु इल्मुम मिनल किताब। जब बिल्क़ीस का वाक़या हुआ, जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम एक बहुत बड़े बादशाह थे कि यहाँ तक कि जब वो चलते थे उनका तख्त हवा के दोष पर सफ़र करता था। आप उनकी हैबत और जलालत को ज़रा तस्वुर में लाएं तरह कि एक ऐसा शख्स जो खुदा का नबी हो, जिसका तख्त हवा में परवाज़ करता हो, जिसका हुक्म हवाओं के ऊपर चलता हो। एक दफ़ा चले जा रहे हैं कि एक दफ़ा सूरज की किरण यहाँ पर पड़ी, ऊपर देखा तो हुदहुद नज़र नहीं आया, क्योंकि वो जगह जनाब सुलेमान जब सफ़र करते थे तो उनके सर के ऊपर परिंदे अपने परों से साया करते थे ताकि सूरज की किरण जनाब सुलेमान के लिए तकलीफ देह साबित न हो। यह है बादशाहत, ये खुदा की दी हुई बादशाहत है कि खुदा चाहे तो इस तरह इज्जत देता है। और ऐसे भी लोग हैं जो बादशाह बन गए, तख्त पर बैठ गए, एक मक्खी बार बार उसके नाक पर बैठ रही है। ये इमाम सादिक अलैहिस्सलाम के ज़माने के बादशाह की बात कर रहा हूँ। बार बार उसके नाक पर बैठ रही, फिर उड़ा दिया, फिर मक्खी बैठ गई। मक्खी को क्या पता कि बादशाह है कि गुलाम है। कहा कि ए जाफर इब्न मोहम्मद, जरा ये तो बताए कि अल्लाह ने मक्खी को क्यों खलक किया? खुदा हकीम और खबीर है, तो आखिर इस मक्खी को बनाने की क्या वजह थी? मौला ने जवाब दिया, अल्लाह ने मक्खी को इसलिए खलक किया ताकि इसके जरिए से जाबिर और जालिम लोगों को जलील किया जाए। सलवात पढ़े एक दफा। हालांकि इमाम के पास 100 वजह हैं, मगर फरमाया कि खुदा ने इसलिए खलक किया कि ताकि जो भी शख्स तख्त पर बैठकर अपने आप को कुछ समझे उसे जलील कर दे। मगर खुदा जिनको बनाता है बादशाह, उनको हवाओं के ऊपर मुसल्लत कर देता है, उनको जानवरों के ऊपर मुसल्लत कर देता है, उनको जानवरों की बोली सिखा देता है। सुलेमान जा रहे हैं, ऊपर से सूरज की किरण पड़ी, देखा तो हुदहुद की जो जगह है वहां से सूरज की किरण पड़ रही। फरमाया कि माल यला अरल हुदहुद अम कान मिनल गाइबीन। कुरान क्या है? सूरह मुबारक सबा में क्या हुआ हुदहुद को कि मैं देख नहीं रहा हूँ? लअज़बहन्नहु औ लअज़िबन्नहु औ लयअतियन्नी बिसुल्तानिन मुबीन। अब हुदहुद को सजा मिलेगी। बादशाह जनाब सुलेमान बादशाह, हमें की सजा मिलेगी। लअज़िबन्नहु, उसको एक सख्त अजाब मिलेगा या वो ज़िबह किया जाएगा। हाँ, अगर कोई अच्छी खबर लेकर आ जाएगा तो फिर हुदहुद की जान बख्शी की जाएगी। तो इतने में हुदहुद आया। फिर वो तफसीली वाक़या कुरान करीम के अंदर मौजूद है। कहा कि मैं एक ऐसी ममलकत से आया हूँ कि जहाँ के लोग एक औरत की सरपरस्ती में है, एक औरत उनके ऊपर हुक्मरान है। इमराअतन तमलिकुहुम यअबुदून शम्स, जो खुदा को छोड़कर सूरज की परस्तिश करते हैं। ए अल्लाह के नबी, मैं उनकी खबर लेकर आया हूँ। तब जनाब सुलेमान ने कहा कि ठीक है, तुम एक अच्छी खबर लेकर आए हो, लेकिन हम तुम्हारी तस्दीक करेंगे। अगर तुम इस खबर में सच्चे हो तो हम तुम्हारी जान छोड़ देंगे, हम तुम्हारी जान छोड़ देंगे। ये खत ले जाओ सुलेमान की तरफ से, इन्नहु मिन सुलेमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह सबा पढ़ लें इंशाअल्लाह, आपको यह आयत कुरान की वाहिद सूरत है जिसके अंदर बिस्मिल्लाह 2 दफ़ा लिखा ही है। एक सूरह के शुरू में और एक सूरह के ऐन दरमियान में, इन्नहु मिन सुलेमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखो ये सुलेमान की तरफ से खत है उस औरत की तरफ जो बादशाह है। मैं तुम्हें दावत देता हूँ कि खुदा की परस्तिश को कबूल कर लो और सूरज की परस्तिश छोड़ दो।
وہ عورت بھی ایک ذہین عورت تھی. جب ان کے پاس یہ خط پہنچا, بیٹھی ہوئی تھی, ایک دم خود نے اوپر سے گرا دیا. ماشاءاللہ ایسے ہوتے ہیں انبیاء کے قاصد, ایسے ہوتے ہیں انبیاء کی طرف سے ہر کارے. اس طرف خط پہنچاتے, ایک دفعہ اس کے سامنے خط گرا اس کے گود میں, کہا کہ یا ایھا الملأ انه القی الی من کتاب کریم. حسین وارث انبیاء ہیں, انبیاء کا تو تذکرہ ہوگا تو پھر حسین کو سمجھیں گے. سلیمان کی بادشاہی کو سمجھیں گے تو حسین کی بادشاہت کو سمجھیں گے. یا ایھا الملأ, اے لوگو, انہ القی الی من کتاب کریم, میرے پاس ایک انتہائی کریم خط آیا ہے, باعزت خط. کریم باعزت کو کہتے ہیں. کیسے؟ سلیمان کی خط کا عزت مند ہونا کس دلیل سے بلقیس نے ثابت کیا؟ کیوں؟ کیونکہ خط کے شروع میں لکھا ہوا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ حدیث میں بسم اللہ کی تفسیر ہے. کہتا ہے کہ اگر تم نے سورج کی پرستش کو ترک کیا تو ٹھیک ہے, ورنہ تمہارے اوپر چڑھائی کی جائے گی, تمہارے ملک کو تباہ کیا جائے گا. اس کے بعد پھر اس عورت نے اسلام کو قبول کیا, جناب سلیمان کے پاس چلی. وہ تفصیلی واقعہ ہے, لیکن جب وہ چلنے کی جب تیاری کرنے لگی تو ہوا نے جناب سلیمان کو پہلے ہی خبر پہنچا دیا کہ اب وہ آپ کی طرف چلنے کا ارادہ کر چکے. تو وہاں پر سلیمان نے کہا کہ من یاتی بعرشہ, کہ اس کا عرش, اس کا تخت کون لائے گا؟ تو ایک شخص جس کے پاس علم کتاب میں سے ایک علم تھا. ہمارے بحث یہاں پر ہے, علم کتاب میں سے جس کے پاس ایک علم تھا. وقال الذی عنده علم من الکتاب, کتاب میں سے ایک علم رکھنے والے آدمی نے کہا, اس سے پہلے کوئی جن کھڑا ہوا, اس نے کہا کہ میں آپ کے اٹھنے سے, آپ اٹھے ہوئے تو بیٹھنے تک میں لاؤں گا. لیکن جس کے پاس علم کتاب تھا وہ اس سے بھی زیادہ طاقتور ہے. کہا کہ میں اس تخت بلقیس کو آپ کے سامنے پلک جھپکنے سے پہلے لا کھڑا کر سکتا. کتنی دیر لگتی ہے آپ بتائیں؟ انسان اپنی آنکھوں کو بند کر لے اور کھولے, سیکنڈ سے بھی کم عرصہ لگتا ہے. یعنی ایک سیکنڈ سے بھی کم عرصے میں تخت بلقیس کو ہزاروں کلومیٹر کے فاصلے سے آپ کے سامنے علم لدنی کی قوت سے لا کھڑا کر سکتا ہوں. تو جس کے پاس ایک علم لدنی ہو, اس کے پاس اتنی قوت ہو, تو جس کے پاس خدا کی طرف سے 71 اسماء حسنہ کا, اسماء اعظم کا علم ہو, اس کے پاس کتنی قوت ہوگی. ایک دفعہ صلوات پڑھیں مولا کی ذات. یہ ہے حسین ابن علی, وارث ہیں انبیاء. ہر چیز میں انبیاء کے وارث ہیں. اب انبیاء خدا کے وارث بنے علم میں, علم لدنی میں, تو حسین وارث انبیاء ہیں علم میں. اللہ نے انبیاء کو ایک تخصیص دی ہے, کس کے ذریعے سے؟ علم کے ذریعے سے تخصیص دی ہے. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ. کہتے ہیں نا السلام علیک یا وارث آدم صفوۃ اللہ, اے آدم صفی اللہ کے وارث. حسین سب کے وارث ہیں. کوئی خیر ایسا نہیں ہے جس کا حسین وارث نہ ہو. زیارت جامعہ میں کیا ہے؟ زیارت جامعہ میں یہی خطاب ہے ائمہ طاہرین سے, اذا ذکر الخیر فانتم اولہ وآخرہ واصلہ ومعدنہ وفرعہ. کہ اے ائمہ اہل بیت, اے ابا عبداللہ الحسین, جب بھی خیر کا تذکرہ ہوگا آپ ائمہ اہل بیت کا ذکر سب سے پہلے کیا جائے. خیر کیا ہے؟ اگر نمازیوں کا تذکرہ کیا جائے گا, نماز خیر ہے. اگر کہیں نماز کا تذکرہ ہو اور حسین کا تذکرہ نہ ہو, یہ ناممکن ہے. اگر کہیں پر خدا کی راہ میں جہاد کا تذکرہ ہو, حسین کا تذکرہ نہ ہو, یہ ناممکن ہے. کہیں پر سخاوت کی بات چل رہی ہو اور حسین جیسے سخی کا تذکرہ نہ ہو, تو وہ تذکرہ نامکمل رہے گا. اذا ذکر الخیر فانتم اولہ وآخرہ واصلہ. اس خیر کی بنیاد بھی آپ ہیں, اس خیر کی اصل اور جڑ آپ ہیں. کوئی خیر اس وقت تک خیر نہیں بن سکتا جب تک وہ آپ سے منسوب نہ ہو. تو لہٰذا ائمہ طاہرین اور خصوصاً ابا عبداللہ حسین کو ایک وراثت حاصل ہے. علم ایک خیر ہے. جناب آدم علیہ السلام خدا کے نبی تھے. جب ہم کہتے ہیں السلام علیک یا وارث آدم صفوۃ اللہ, اے آدم صفی اللہ کے وارث, تو صرف آدم کی صفوت میں وارث نہیں ہے, بلکہ علم میں جناب آدم کے بھی حسین ابن علی وارث ہے. کون سا علم؟ کیا جناب آدم نے دنیا میں کسی حوزے میں پڑھا؟ نہیں. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ. ہم نے آدم کو اسماء حسنہ کی تعلیم دی تھی. جب اللہ تعالیٰ نے آدم کو اسماء حسنہ کی تعلیم دی تو اس کا کیا نتیجہ نکلا؟ آپ بتائیں کہ خدا جس کو علم لدنی دیتا ہے اس کا کیا مقام ہے؟
جو اس دنیا میں علم پڑھتے ہیں ہمارے فقی اور مجتہدین اور مراجعین، پروردگار ان سب کی حفاظت فرمائے. ان کے ذریعے خدا کے رسول کا دین اور شرع چل رہا ہے، اور ہمارے تمام مجتہدین کا سایہ ہمارے سر پر قائم و دائم رکھے. کتنے محترم ہیں ہمارے لیے ہمارے علماء اور مراجعین، اور یقیناً امام زمان کی نمائندے ہیں، نیابت کرتے ہیں، نیابت شرعیہ رکھتے ہیں. لیکن ایک علم، جب ان کی اتنی عزت ہے یقیناً ہونی چاہیے، لیکن ایک علم جو خدا کسی کو دے، اگر خدا کسی کو عالم بنائے تو اس کی عزت خدا خود بناتا ہے. کیسے بناتا ہے؟